بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد محترم ناظرین آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کی خدمت میں ایک نئے درس کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں آج کا ہمارا ٹاپک ہے آج کا ہمارا درس ہے تقسیم طریقہ طریقہ کی تقسیم سے متعلق جو بنیادی اصول اور ضابطے ہیں یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے اس سلسلے کی سب سے پہلی بات جو میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد کسی بھی شخص کے انتقال کے بعد جتنی جلدی ہو اس کا طریقہ تقسیم کر دینا چاہیے طریقے کی تقسیم میں تاخیر اور ہمارے اس ماحول میں خاص طریقے سے ہندوستان کے ماحول میں ہمارے اس ملک کے ماحول میں یہ غیر اسلامی طریقہ رہا ہے غیر اسلامی سوچ رہی ہے اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر طریقہ تقسیم کرنے میں تاخیر کی جاتی ہے تو طریقہ اپنی اصلی حالت میں باقی نہیں رہتا ہے اس میں تبدیلیاں ہو جاتی ہیں جب تبدیلیاں ہو جاتی ہیں تو طریقے کی تقسیم میں بڑی پریشانیاں بھی ہوتی ہیں ابھی میرے سامنے اس وقت ایک میسج واٹس ایپ میں پڑا ہوا ہے ایک صاحب نے مسئلہ بھیجا ہے میرے پاس حل کرنے کے لیے مسئلہ کیا ہے کہ ایک شخص کا انتقال ہوا ہے اس کے بیٹے جو اس کے وارث ہو رہے تھے بڑا بیٹا گھر ہے بڑے بیٹے نے اس گھر کے اندر اپنا پیسہ خرچ کر کے اس کو کچھ بہتر بنایا ہے اب سارے بھائیوں کی خواہش یہ ہے کہ اس گھر کو بیچ دیا جائے کیونکہ اس گھر میں سب لوگ نہیں رہ سکتے طریقہ تقسیم کرنا ہے تو اب اس گھر کو بیچ کر کے سب اپنے اپنے پیسے لے لیں اور اس کے بعد اسی لحاظ سے جگہ لے کر کے اپنا مکان بنا لیں گے یہ لوگوں کی خواہش لیکن بڑا بیٹا جو ہے جس نے پیسہ خرچ کیا وہ کہتا ہے میں نے اس پر پیسے خرچ کیے اس لیے جس کو رہنا ہے آ کر کے رہے ورنہ میں اس کو بیچنے نہیں دوں گا میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں یہ تاخیر ہونے کی وجہ سے ہی یہ پریشانیاں آتی ہیں طریقہ کی تقسیم میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے بعض مرتبہ ہم کیا سوچتے ہیں طریقہ کی تقسیم گویا کہ یہ گھر کا بٹوارا ہے ایسا کچھ نہیں ہے یہ تو اللہ تعالیٰ ہی نے پہلے تقسیم کر دیا ہے کہ ایک شخص کے انتقال کے بعد جو اس کے وارثین ہوں گے وارثات ہوں گے ان کو چاہیے کہ وہ اپنے اپنے حصے کو اس میں سے لے لیں اپنا اپنا حصہ اس میں سے حاصل کر لیں یہ سب مل بیٹھ کر کے سب کو آپس میں تقسیم کر لینا چاہیے یہی طریقہ ہے ایک دو مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بن گئے ان کے پاس تشریف لے کر کے آتی ہیں کہتی ہیں کہ میرے باپ کے ترکے میں میرا حصہ دو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صرف 6 مہینے زندہ تھیں یعنی گویا کہ ان کا یہ مطالبہ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہی ہوا تھا اور آ کر کے انہوں نے یہ مطالبہ کیا ڈیمانڈ کیا یہ حالانکہ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے سامنے مسئلے کو واضح کر دیا کہ جب انبیاء کرام کا انتقال ہوتا ہے تو ان کا چھوڑا ہوا مال امت کا مال ہوتا ہے صدقہ ہوتا ہے بیت المال میں جاتا ہے پوری امت اس سے فائدہ اٹھاتی ہے اور اسے ترکے کے طور پر تقسیم نہیں کیا جاتا ہے تو میں کہنا یہ چاہ رہا تھا یہاں پر مثال میں نے کیوں پیش کی آپ کی بیٹی کس کی بیٹی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی آپ کی یہ خواہش کہ آپ کے باپ کا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تقسیم کر دیا جائے اور ان کا جو حصہ بنتا ہے وہ ان کو وہ حصہ دے دیا جائے تو یہ کوئی غیر اسلامی سوچ نہیں ہے جیسا ہم تصور کرتے ہیں یہاں ہندوستان میں کہ باپ کے مرنے کے بعد اگر بیٹے جلدی سے تقسیم کا مطالبہ کریں تو کبھی ماں بیچ میں آ جاتی ہے آڑے آ جاتی ہے نہیں نہیں ابھی چھوٹے
بچے ہیں ان کو بڑے ہونے دو اس کے بعد تقسیم کریں گے ابھی نہیں تقسیم کرنا ہے جب تک میں زندہ ہوں تقسیم نہیں کریں گے مختلف طرح کی باتیں ہوتی ہیں ہوتا کیا ہے اس میں طریقہ اپنی اصلی حالت پر باقی نہیں رہ جاتا ہے باپ کی چھوڑی ہوئی بہت سی چیزیں جس کے ہاتھ میں جیسے لگتی ہیں یہ چیزیں خرچ کر جاتا ہے اور اپنے اوپر خرچ کر جاتا ہے یہ سوچے بغیر کہ اس میں سب کا حصہ ہے جیسے چاہتا ہے منمانی کرتا ہے یہ سوچے بغیر کہ اس میں دوسروں کا بھی حصہ ہے یہ باپ کا طریقہ ہے یہ چیزیں ہیں جو آج کے دور میں ہمیں بہت ضروری ہیں کہ ہم سوچیں اس کے بارے میں غور و فکر کریں اور اپنی زندگی میں اس چیز کو اپلائی کریں کہ جتنی جلدی ہو ترکے کو تقسیم کر لینا چاہیے اس کے بعد ترکے کی تقسیم کے تعلق سے بار بار باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں لیکن کچھ نئی چیزیں فارمولہ جو عام فارمولہ ہے ترکے کی تقسیم کا وہ بار بار میں نے آپ کے سامنے لکھا دیکھیے طریقہ انٹو سہم یا حصہ شیئر جو بھی کہہ لیجئے اور نیچے مخرج جو کہ اصل مسئلہ ہوتا ہے یا اول کے ساتھ ہوتا ہے یا رد کے ساتھ ہوتا ہے جو اوپر لکھا جاتا ہے وہی یہاں نیچے لکھیں گے طریقہ لکھیں گے انٹو اس کے بعد جو حصہ بنتا ہے اس وارث کا وہ حصہ لکھیں گے وہ سہم لکھیں گے وہ شیئر لکھیں گے اس کا یہ اس کا طریقہ ہے یہ اس کا فارمولہ ہے ترکے کا چند مثالیں آپ کو دکھا رہا ہوں اس کی کچھ ایسی جو ہے مثالیں جس میں ان سب چیزوں کی بالکل ضرورت نہیں پڑتی ہے باپ کا انتقال ہوا باپ کی زندگی میں ہی اس کی بیوی کا انتقال ہو چکا تھا ابھی باپ کا انتقال ہوا ہے اس باپ کے صرف پانچ بیٹے ہیں صرف پانچ بیٹے پانچ بیٹے ہیں اور کوئی نہیں ہے جس کو ترکے میں حصہ مل سکتا ہو صرف پانچ بیٹے ہیں اب ہم کو تقسیم کرنا ہے پانچوں بیٹوں کا نام لکھ دیں گے راشد ہے خالد ہے دانش ہے اور طارق ہے فہیم ہے یہ پانچوں کے نام ہم نے لکھ دیے تقسیم کرنا ہے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ پانچ جگہ پورا طریقہ تقسیم کرنا ہے اوپر پانچ لکھ دیں گے نیچے جو ہے سب کے حصے میں ایک ایک جو بھی طریقہ ہوا بیس لاکھ پچیس لاکھ ایک لاکھ جو بھی چاہیں آپ طریقہ مان لیجئے اور اس کے لحاظ سے اس کو تقسیم کر دیجئے اس میں کچھ نہیں کرنا ہے پانچ بیٹے ہیں پانچوں بیٹوں کا نام لکھ دیا اور جتنے بیٹے رہیں گے اسی کے لحاظ سے اوپر طریقہ جو ہے تقسیم کرنے کی بات آئے گی اور یہ مخرج ہو جائے گا دیکھیے مخرج کی جگہ پر نیچے ہم نے پانچ لکھ دیا سہم کی جگہ پر یہ سب کا سہم ہے حصہ ہے ایک لکھا اور یہ طریقہ ہے ایک لاکھ بیس ہزار ایک کا حصہ اس میں سے بیس ہزار آئے گا سب کا حصہ بیس بیس ہزار ہوگا یہ بیس بیس ہزار سب کے سامنے لکھ دیں گے یہ مسئلہ حل ہو گیا یہ آسانی کے ساتھ حل ہو گیا اس میں اور کچھ کرنا نہیں ہے صرف بیٹے ہیں تو اس طریقے سے مسئلہ حل کر لیا گیا باپ کی جو بھی زمین جائیداد جو بھی سامان جتنی بھی چیزیں ہیں ترکے میں چھوڑ کر کے گیا ہے سب کی ویلو نکال لیں گے ویلو نکال کر کے سب کی قیمت نکال کر کے کتنا روپیہ بنتا ہے حالانکہ سب سامان نہیں ہے اسی کے لحاظ سے تقسیم کر دیں گے پھر ہر چیز کی ویلو کے لحاظ سے ان کو وہ چیزیں دی جائیں گی جس کے کہ وہ مستحق ہوں گے یہ بات ہو گئی اگر کسی شخص کے انتقال کے بعد ابھی ہم نے کہا پانچ بیٹے ہیں اور تین بیٹیاں ہیں پانچ بیٹے کو ہم ایسے ہی رکھتے ہیں اور کوئی نہیں ہے بس یہی ہیں پانچ بیٹے ہیں اور تین بیٹیاں ہیں بیٹوں کا نام لکھا ہوا ہے اب بیٹیوں کا نام لکھ دیتے ہیں تین بیٹیاں ہیں جو ہے عائشہ فاطمہ ناہدہ تین جو ہے بیٹیوں کا نام لکھ دیا اب یہ پانچ ہیں اور یہ تین ہیں اب اس میں تقسیم کرنے میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو
मेल हैं उनको डबल मान लिया जाता है, तो ये 5 का डबल हो गया 10 और ये 3 13, इस तरह से यहाँ 13 लिखेंगे और सब इन लोगों को दो दो और इनको एक एक, देखिए पूरा का जो है ये 13 हो गया। इस 13 के लिहाज से अब तरीका तकसीम करेंगे, नीचे 13 का अदद आएगा और 13 लाख आप तरीका मान लीजिए तो आसानी हो जाएगी। यहाँ पे 13 लाख तरीका है, अब ये 1 लाख बना, जिनका डबल है उनका 2 लाख हो गया, 2 लाख राशिद का, 2 लाख खालिद का और इसी तरह से 2 लाख दानिश का, 2 लाख तारिक का, 2 लाख फहीम का और 1-1 लाख इन बच्चियों का। ये बहुत आसानी के साथ तरीका तकसीम करने की शक्ल थी जो आपके सामने जो है ज़िक्र की गई है, इसमें किसी मसले वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब बाज़ ऐसे मसाइल जिसमें कुछ ऐसे वरसा भी होते हैं जिनका हिस्सा मुतायन है, उनका हिस्सा निकालने के बाद कैसे तकसीम करते हैं, उसकी एक दो मिसालें पहले भी गुजरती रही हैं, आज तरीके की तकसीम में वो मिसालें बाज़ आपको दिखा रहा हूँ। मरने के बाद उसकी बीवी है, उसके बेटे और बेटियां हैं, यहाँ भी बेटे और बेटियां रखेंगे, 2 बेटे 3 बेटियां, यहाँ भी इसी बीवी का हिस्सा होता है 1/8, बकिया 2 बेटे और 3 बेटियां इनको बाकी मिलता है। यहाँ का मसला हम बनाते हैं 8 से, एक हिस्सा बीवी को गया और 7 हिस्से में ये लोग शरीक होंगे, 7 हिस्से में ये लोग शरीक होंगे। अब कैसे इनको 7 हिस्सा ये दिया जाता है, 2 बेटे को हम यहाँ 4 बेटियाँ मान लेंगे और 3 बेटियाँ हैं, पूरा मिला करके 7, और ये 7 भी है, हमें कुछ करना भी नहीं है यहाँ पे। तरीका जितना भी चाहे आप फ़र्ज़ कर लीजिए, 16 लाख हमने तरीका फ़र्ज़ कर लिया है, 16 लाख तरीका तकसीम करना है, ये फार्मूला है, पहले 16 लाख तरीका लिख दीजिए इनटू सहम, इस सहम के अंदर 2 बेटों में से हर बेटे का हिस्सा 2-2 आएगा और बेटियों का हिस्सा 1-1 आएगा, मिला करके 7 होता है। अब पहले हम बीवी का हिस्सा निकालते हैं तो 1 लिखेंगे सहम की जगह पे, इस 8 को नीचे लिखेंगे, मखरज की जगह पर ये ऊपर जो अदद होता है उसी को लिखा जाता है, ये 8, 2 लाख, बीवी का हिस्सा हुआ 2 लाख, 16 लाख था तो 2 लाख निकला है तो पूरा अभी 14 लाख बचा हुआ है और हर बच्चे का हिस्सा इसमें से 2 बेटे हैं 4 लाख होगा, दोनों बेटों का 4-4 लाख, बेटियों का 2-2 लाख, 3 बेटियां हैं, ये है बेटों और बेटियों को हमने तकसीम करके दिखाया कैसे उनको हिस्सा दिया जाता है। उसके बाद आपको एक और मिसाल दिखाते हैं, अभी मरने वाले का शौहर है, मरने वाले की एक बेटी है, माँ है, बाप है, शौहर का हिस्सा यहाँ पर 1/4 होता है, बेटी का हिस्सा हाफ होता है, माँ का हिस्सा 1/6 होता है, बाप का हिस्सा 1/6 और प्लस बाकी होता है, यहाँ पे 1/4 है और साथ में 1/6 है तो असली मसला हमारा 12 से होगा, 3 हिस्सा शौहर का आएगा, बेटी का 6 हिस्सा आएगा इसमें 12 में से, माँ का 2 हिस्सा आएगा, बाप का 2 हिस्सा आएगा प्लस बाकी अगर कुछ बाकी बचेगा। हम जोड़ के देखते हैं यहाँ पर हिसाब करके कि कुछ बाकी बचता है या नहीं, 6, 3, 9, 2, 11 और 2, 13 कुछ बाकी नहीं बचता है इसलिए अब इसकी ज़रूरत बाकी नहीं रही, बल्कि ये पूरा 13 हो रहा है,
یہاں لکھ دیں گے بلاول 13. طریقہ 13 لاکھ ہے. ہم اب اس کے فارمولے کے تحت آتے ہیں. اوپر 13 لاکھ لکھیں گے ترکے کی جگہ پر, سہم کی جگہ پر شوہر کا یہاں 3 ہے, شیئر اس کا 3 لکھیں گے, اور ساتھ میں اوپر یہ 13 ہے 13 لکھیں گے, یہ 1 لاکھ ہوا. اس طرح سے 1 لاکھ کو 3 میں ضرب کریں گے تو 3 لاکھ شوہر کا حصہ ہو جاتا ہے. بیٹی کا حصہ اسی طرح سے 6 لاکھ ہو جائے گا. ماں کا حصہ 2 لاکھ ہو جائے گا. باپ کا حصہ 2 لاکھ ہو جائے گا. 2 2 4 6 4 10 اور 3 13 13 لاکھ. طریقہ پورا ان میں تقسیم ہو گیا. یہ آپ نے دیکھا کس طریقے سے آسانی کے ساتھ یہ طریقہ تقسیم ہو جاتا ہے, کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے. یہ فارمولہ ذہن میں رہنا چاہیے, طریقہ انٹو سہم اور بائی کر کے مخرج, یہی اس کا فارمولہ ہے اور اسی فارمولے کے تحت اس کو تقسیم کیا جاتا ہے. ایک مثال اور دکھاتے ہیں ابھی آپ کو بہنوں اور بھائیوں کے تعلق سے. ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کسی شخص کا انتقال ہوا, شادی بھی نہیں ہوئی تھی, کچھ نہیں ہوا تھا, باپ کے ترکے میں حصہ ملا تھا اور شادی سے پہلے ہی اس کا انتقال ہو گیا. اب اس کی ماں ہے صرف اور ساتھ میں اس کے بہن بھائی ہیں. ماں 3 بھائی اور 2 بہنیں, یہ سگے بھائی بہن یہ ذہن میں رکھیے, سگی بہنیں. ماں کا حصہ اس شکل میں بنتا ہے 1/6. 3 سگے بھائی اور 2 سگی بہنیں, ان سب کو ملا کر کے باقی ملتا ہے. جب مسئلہ حل کریں گے مسئلہ 6 سے حل کریں گے. 1 ماں کو جائے گا, 5 جو باقی بچا ہے یہ شیئر 3 بھائی اور 2 بہنوں کو جائے گا. 3 بھائی کو فیمیل کے لحاظ سے 6 بنا لیں گے اور یہ 2 سب ملا کر کے 8 ہو جاتا ہے. 8 جگہ پہ ہم کو یہ تقسیم کرنا ہے. اب اس کے لحاظ سے طریقہ فرض کر کے ہم آگے بڑھتے ہیں. اگر 6 لاکھ طریقہ ہے تو اس کے لحاظ سے یہاں ہم نے 6 لکھا ترکے کی جگہ پہ 6 لاکھ. ماں کا حصہ 1 ہے, 1 لکھا, اور یہ اوپر 6 ہے 6 لکھا. ہم اس کو تقسیم کریں گے 1 لاکھ ہوگا. 1 لاکھ ماں کا حصہ ہے, بقیہ 5 لاکھ باقی بچتا ہے. یہ 5 لاکھ یہ حصہ بنتا ہے 3 سگے بھائیوں اور 2 سگی بہنوں کا, سب کا ہے یہ. اب اس 5 لاکھ کو 8 جگہ تقسیم کرنا ہے, یہ 8 جو لکھا ہوا ہے 8 جگہ تقسیم کرنا ہے. تو اس 5 لاکھ کو ہم 8 سے تقسیم کریں گے. یہ 5 لاکھ اس کو 8 سے تقسیم کرنا ہے. 48 2 16 8 5 40, یہ ہوا 62,500. دونوں بہنوں میں سے ہر بہن کا حصہ 62,500, ہر بہن کا حصہ 62,500. 2 بہنیں ہیں, دونوں کا یہ حصہ ہو گیا. اس کا ڈبل ہو جائے گا بھائی کے حصے میں, تو 6 دونی 12 ہو جائے گا یہ. تو یہ 62 کی جگہ پہ 120 124, اور اس کا ڈبل جسٹ کرنا ہے, 2 0 10 1 3 اور 2 6 12, یعنی 1,25,000. پھر سے دیکھ لیتا ہوں ایک مرتبہ, 2 5 10 1 2 2 4 1 5 2 6 12. تو 1,25,000 یہ تینوں بھائیوں میں سے ہر بھائی کا حصہ ہوگا.
یہ ہے طریقہ، اس طریقے سے طریقہ تقسیم کیا جاتا ہے۔ تقسیم طریقہ کے تعلق سے یہ چند بنیادی باتیں، یہ ضابطہ ہم نے آپ کے سامنے پیش بھی کیا اور ساتھ میں حل کر کے دکھایا بھی۔ پھر سے ہم اس ایپیسوڈ کو ختم کرنے سے پہلے آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ طریقہ کی تقسیم میں اس بات کا ضرور دھیان رکھیں، خیال رکھیں کہ مرنے کے بعد جتنی جلدی ہو سکے طریقہ تقسیم کرنا چاہیے۔ طریقہ کی تقسیم میں تاخیر کی وجہ سے بہت سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو بھی جب ان سے مسئلہ پوچھا جاتا ہے کہ ابھی طریقہ تقسیم کرنا ہے، تو لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں جب طریقہ تقسیم کرنے کے لیے جاتے ہیں، کیونکہ طریقہ اپنی اصلی شکل میں نہیں ہوتا ہے۔ دکان ہے اگر تو دکان اب نہ جانے پہلے کس حالت میں تھی، اور اب تو بہت ہی عالیشان ہو چکی ہے، بھائیوں نے محنت کی ہے، تو اب اس میں ان کی محنت شامل ہو گئی ہے، اب پورا کے پورا باپ کا طریقہ تو نہیں رہ جاتا ہے، تقسیم کرنے میں پریشانی ہو جاتی ہے۔ باپ کے طریقے میں سے بہت سارا مال خرچ ہو چکا ہوتا ہے، کس نے خرچ کیا، کیسے خرچ کیا، ان سب کی تفصیلات نہیں ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں لوگ کیا سوچتے ہیں کہ بھائی تھا، وہ دیکھ بھال کر رہا تھا، بڑا بھائی، اب بہنوں کی شادی کر دیا تو سمجھو کہ اس نے ان کا طریقہ ادا کر دیا۔ بہنیں کبھی گھر میں آئیں، ان کو کچھ دے دلا دیا کسی موقع پر، تو بہن کا وجہ کی طرح ادا ہو گیا۔ یہ سوچ کر کے ایک جگہ، حتیٰ کہ ماں بھی شریک ہوتی ہے اس میں، تعجب کی بات یہ ہوتی ہے کہ اس کا بھی یہی کہنا ہوتا ہے کہ جب تک میں ہوں تب تک ایسے ہی رہا جائے۔ نہیں، یہ غلط ہے۔ کبھی یہ سوچ آ سکتی ہے کہ ایک بڑا بھائی ہے، ایک چھوٹا بھائی ہے، چھوٹا بھائی ابھی اپنا اس کا مال دے دیا جائے تو کرے گا کیا؟ یہیں پر یتیم کی کفالت کا مسئلہ آتا ہے۔ چھوٹے بھائی کے مال کی دیکھ بھال اگر بڑا بھائی کرتا ہے، یا اس کی پورے طریقے سے اس کے خرچے کی ذمہ داری لیتا ہے، یا بہنیں ہیں ان کی دیکھ بھال بڑا بھائی کرتا ہے، تو سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا بڑا اجر و ثواب ہے۔ اسی کو تو یتیم کی کفالت کہتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پورا مال وہ لے کر کے بیٹھ جائے اور سمجھے کہ میں جو ہے ان کی جو دیکھ بھال کر دے رہا ہوں یہی ان کا طریقہ ہو گیا، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہر ایک کا حصہ متعین ہونا چاہیے، اور اسی کے لحاظ سے جو بڑا بھائی ہے ان کے مال میں بھی تجارت کرتا رہے، اس کو بھی بڑھاتا رہے، اس کی کفالت کرتا رہے، اپنی ذمہ داری کو ادا کرے بڑے ہونے کے لحاظ سے، وہ صحیح ہے۔ لیکن اس کی وجہ سے طریقے کی تقسیم میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ جابر رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کے والد کا انتقال ہوا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، تو انہوں نے شادی کی۔ شادی کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ان سے، تم نے شادی کس سے کی ہے؟ کہا کہ میں نے شادی سیبہ سے کی ہے، باقرہ سے نہیں۔ سیبہ کا مطلب ہوتا ہے وہ لڑکی جس کی پہلے شادی ہو چکی تھی، پھر اس کے بعد بیوہ ہو گئی یا متعلقہ ہو گئی تو شادی کی گئی، اس کو سیبہ کہا جاتا ہے۔ یعنی ذرا بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کیا تھا انہوں نے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم نے باقرہ سے شادی کیوں نہیں کی؟ یعنی ایسی لڑکی سے جس کی ابھی شادی ہی نہیں ہوئی تھی، جسے آج کی زبان میں فریش ہونا کہا جاتا ہے، اس سے شادی کیوں نہیں کی؟ انہوں نے کہا میرے باپ کا انتقال ہوا، میری چھوٹی چھوٹی بہنیں تھیں، میں نہیں چاہا کہ انہی کی عمر کی میں کوئی اور لڑکی لے کر کے آؤں شادی کر کے، وہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر کے کھیلتی رہے، گڑیا اور گڈے کا کھیل گھر میں چلتا رہے، ان بچیوں کے، ان بہنوں کی نگرانی نہ ہونے پائے، ان کو کنگھی کرنے والا کوئی نہ رہے، میں ایسا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے ذرا بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کی۔ کہنے کا مطلب کیا ہے؟ جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بہنوں کی دیکھ بھال کے لیے بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کیا، انہوں نے دیکھ بھال کی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ طریقہ تقسیم نہیں کیا جائے گا۔ یہ چند باتیں تھیں، اسی پر آج کا ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے الوداع، وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔